بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے ویورز آپ لوگ خیر خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو آج میں آپ لوگوں کے لیے اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت ڈیزائن کاٹن میکسی ڈریسز کے. آج کی ویڈیو میں آپ دیکھیں گے کاٹن میکسی ڈریسز کے بہت ہی خوبصورت اسٹائل اور بہت ہی زبردست ڈیزائن. تو آپ لوگ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے، انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو میں بہت ہی پرفیکٹ اور خوبصورت اسٹائلش ڈیزائن دیکھنے کے لیے ملیں گے. ویورز جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ موسم جو ہے بہت اچھا ہے، بہت زبردست موسم چل رہا ہے، ٹھنڈا ٹھنڈا سا. تو آپ لوگ اس سیزن میں اس ٹائپ کے ڈریسز پہنیں گی تو آپ کو بہت زیادہ پرفیکٹ بھی رہیں گی اور بہت مطلب کہ سوٹ بھی کریں گی اس سیزن میں. موسم کے لحاظ سے بہت پرفیکٹ ڈیزائن ہیں. امید ہے ویورز آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی اور آپ لوگ ویڈیو کو لائک کریں گے. تو اسی طرح سے آپ لوگ ویڈیو کو جو ہے دیکھتے رہیے، اپریشیٹ کیجیے اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے. تو ویورز اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے اور آپ لوگوں کے لیے ڈیزائن یوزفل ہوتے ہیں تو مجھے بہت خوشی ہوگی. آپ لوگ کمنٹ میں بتائیے گا ضرور، مطلب کہ آپ کو کوئی بھی ڈیزائن اگر اچھا لگتا ہے تو آپ لوگ اسے کاپی کر سکتے ہیں اپنے ڈریسز پر. آپ لوگ بنوا سکتے ہیں، اس ٹائپ کی ڈیزائننگ کروا سکتے ہیں اپنے ڈریسز پر ایزیلی. اور اس میں ڈیزائننگ کے بہت اچھے آئیڈیاز ہیں، سٹچنگ کے اسپیشلی بہت ہی پیارے اسٹائلش آئیڈیاز ہیں. آپ لوگ لے سکتے ہیں ہماری اس ویڈیو سے سٹچنگ کے بہت زبردست آئیڈیاز. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دامن کے اسٹائل دیکھیں، ان شرٹس کے، ڈریسز کے بہت پیارے دامن کے اسٹائل ہیں. بہت اچھے اچھے سے ڈیزائن اور آئیڈیاز ہیں جو اس ویڈیو سے آپ لے سکتے ہیں. ویورز کاٹن کے علاوہ اگر آپ لیلن میں بنانا چاہیں یا جارجٹ میں بنانا چاہیں یہی اسٹائل، یہی ڈیزائن کے ڈریس، تو بھی آپ لوگ ایزیلی بنوا سکتے ہیں. اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، ایزیلی آپ کے ٹیلر جو ہے آپ لوگوں کو اس ٹائپ کی ڈیزائننگ اسٹچ کر کے دیں گے. ڈیزائننگ بہت پیاری ہے. اس ویڈیو میں جو فراکس میں نے آپ کو دکھائے ہیں ان کی بہت پیاری ڈیزائننگ ہوئی بھی ہے. تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی اچھی ویڈیوز اسی طرح سے لے کر آتی رہوں گی. ویورز آپ لوگ ہمیں اسی طرح سے سپورٹ کرتے رہیے. اگر آپ مزید کچھ دیکھنا چاہتے ہیں ہمارے چینل پر تو آپ لوگ ہمیں کمنٹ میں بتائیے، میں آپ کے لیے ضرور لے کر آؤں گی آپ کی من پسند ویڈیوز. اگر آپ لوگ کچھ ایسا دیکھنا چاہتے ہیں جو آپ نے اس سے پہلے ہمارے چینل پر نہ دیکھا ہو تو بھی آپ لوگ ہمیں کمنٹ میں بتا سکتے ہیں. ریڈ کلر میں دیکھیں ویورز، پرنٹ میں بھی آپ بنا سکتے ہیں، پلین فیبرک میں بھی بنا سکتے ہیں اگر چاہیں تو. اور یہ دیکھیں ویورز دو تین کلرز فیبرک پرنٹ پر جو ہے یہ لیئر والا فراک ہے، بہت ہی پیارا سا اسٹائل ہے اس کا. اگر آپ چاہیں تو چھوٹے بچوں کی بھی ڈریسز پر یہ بنا سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ.